बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसा चाहिए और पैसे हासिल करने के लिए आपका जो ज़रिए आमदनी है वो इफ़ेक्टिव होना चाहिए, फ़ाल होना चाहिए, यानी उसमें अंदर प्रोग्रेस हो। जैसे आप कमा रहे हैं, अपने काम को ऐसा अपग्रेड करें कि उसके अंदर आमदनी जो है ना वो बढ़े, यानी हर साल उसके अंदर कम अज़ कम जो गवर्नमेंट देती है ना 20-30%, ये नहीं, कम से कम 100% आपका आमदनी का इजाफा होना चाहिए एवरी ईयर। ये गोल होना ही चाहिए आम बंदे का भी, जो कि गवर्नमेंट सरकारी तो नहीं, लेकिन जो बाकी प्राइवेट शोबे में काम करने वाले लोग हैं, आम छोटा मोटा कारोबार है, बिजनेस है या प्राइवेट जॉब है, वो बड़े आसानी से ये कर सकते हैं। लेकिन जब गोल होगा तो फिर होगा। अच्छा, ये जो प्रोसेस है ना, जो अपनी आमदनी को बढ़ाने का और उससे बाद इन्वेस्टमेंट में पैसे को कन्वर्ट करने का और उससे फाइनेंशियल असासे बनाने का और उन असासों से रेगुलर आमदनी यानी पैसिव इनकम, यानी वो आमदनी कि जिसके लिए आपने एक दफ़ा कोशिश की थी और अब आप को उस आमदनी के ऊपर, यानी वो जो आपका सरमाया था उसके ऊपर आपको एक रेगुलर इनकम आ रही है। ये एक बड़ा लेवल है जो कि जिसको अचीव करने के लिए टाइम लग सकता है, लेकिन ये बात क्लियर है कि अगर कोई जल्दी यानी छोटी एज में इन चीज़ों को, इन टॉपिक्स को समझना शुरू कर दे तो वो बहुत तरक्की करेगा। क्योंकि एक बात याद रहे कि ये जो जिस दुनिया में हम रहते हैं, ये दुनिया के अंदर आपकी जो कोशिशें हैं या आपकी जो सोचें हैं या आपका जो गोल्स हैं, ये पैसे रुपए, पैसे एहसासों में कन्वर्ट होते हैं। आमतौर पे ना ये लोग हमारे यहाँ इस पे लोग यकीन नहीं करते। अभी आपने देख ही लिया कि जो अभी कश्ती के कोई उलट गई है, लोग जाते हैं यूनान वगैरह जाते हैं, वहाँ पे कोई 650 लोग कश्ती में थे और वो उलट गई है और उसके अंदर कहा जा रहा है 100 के करीब पाकिस्तानी हैं जो कि शहीद हो गए हैं, फौत हो गए हैं बेचारे। और ये वो लोग थे कि जो बुनियादी तौर पे यंग थे, एनर्जेटिक थे, उनमें से ज़्यादातर पढ़े लिखे भी होंगे, और वो इसी पाकिस्तान में बस रहे थे। और जहाँ के आप छोटे से छोटे एरिया की बात कीजिए या बड़े से बड़े शहर की बात कीजिए, हर जगह पाकिस्तान में लोग करोड़ों रुपया कमा रहे हैं। लेकिन इसी इन्वायरमेंट से वो उनका ऐसा जी अचाट हुआ, यानी ऐसा जी भरा उनका कि वो यहाँ से लाइफ रिस्क लेके कहीं जा रहे थे। वो अलग बात है कि कई कामयाब भी हो जाते हैं, लेकिन कोई नाकाम भी हो जाते हैं, लेकिन रिस्क लेना कि जिसके अंदर जान ही जाने का ख़तरा हो, ये कोई ज़्यादा अक्लमंदी नहीं है। ये मैं उन नौजवानों से मुखातब हूँ जो बेसिकली सोचते हैं कि जी हम कैसे ज़िंदगी में कुछ करें, इन्वेस्टमेंट करें, पैसा कमाएं ज़्यादा और असासे बनाएं और वगैरह। और ये वो इस तरह का, देखिए मैं एक बात याद रखें, सारा कुछ जान की बाजी लगाने, एक ही दफ़ा जान की बाजी लगाने से कभी नहीं मिलता। अमेरिका में भी आप हैं, अगर फर्ज करें जो अमेरिका में है, क्योंकि अमेरिकन के ऊपर मैं पिछले एक हफ्ते से ये रिसर्च कर रहा हूँ कि वो कौम कैसे इतनी बड़ी कौम बनी, वहाँ की जीडीपी क्यों इतनी ज़्यादा है, वहाँ क्यों इलॉन मस्क, वॉरेन बफेट, ये वैसे तो ओवरऑल मैं पढ़ता रहता हूँ, लेकिन आप ज़रा और डेप्थ जायज़ा ले रहा हूँ कि वो क्यों ऐसा है, ऐसा मुल्क है, वहाँ क्यों लोग जो हैं वो बहुत कमा रहे हैं और बाकी जगहों के ऊपर लोग जो हैं वो, या जो हमारे मुल्क के अंदर है लोग हैं, वो क्यों वसाइल से आ रही हैं या वो ये समझते हैं कि उनके पास वसाइल नहीं। तो जब मैं ये पूरा जायज़ा लेता हूँ या मैं ये उनका और अपना ये कंपैरिजन करता हूँ, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो समझ आती हैं। देखिए, ये जो हम आपसे बात करते हैं, आप इसको मोटिवेशनल स्पीकिंग कह लीजिए, आप इसको लाइफ स्किल्स कह लीजिए, आप इसको कोई कुछ भी यानी रुपये पैसे क्या मालूमात या इल्म कह लीजिए, आप इसको कुछ भी नाम दीजिए। मैं एक बार आपको बड़े एतमाद से कहता हूँ कि अमेरिका, ये हम अभी शुरू हुए हैं, हमें चैनल शुरू हुए अब दूसरा साल है तकरीबन हमारा, और चैनल मैंने बना के 6 महीने तो मैंने बना के कोई वीडियो भी नहीं डाली। मैं बस सब लोगों का चैनल था तो मैंने भी कहा मेरा भी होना चाहिए, लेकिन फिर हमने इसको जो है ना फोकस किया इसको कि हमें समझ आई कि यार हम जो
चाहते हैं कि कहीं इम्प्रूवमेंट हो पाकिस्तान के अंदर, तो उसके लिए ये कम्युनिकेशन जो है ना वो हमें भी फ़ायदा देगी और लोगों को भी फ़ायदा देगी। तो ये सच साबित इस तरह हुआ कि आप जो भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो हमें बहुत अप्रिशिएट करते हैं, हमारी चीज़ों को लाइक करते हैं, तो उससे समझ आएगी यार कहीं ना कहीं बात पहुंच रही है। और यही जो एक उम्मीद है कि कहीं ना कहीं बात पहुंच रही है, इसी के ऊपर हम फिर फ़ायदा इसलिए ऐसे हासिल कर रहे हैं कि क्योंकि सुबह शाम वो कंटेंट क्रिएट करने के लिए मालूमात को पढ़ते रहते हैं, तो उससे बात यह है कि जो ही आप पढ़ेंगे, सुनेंगे, देखेंगे, जिस इन्वायरमेंट में आप ओढ़ना बिछोना आपका होगा ना, उसी से आपको फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। अगर गलत होगा तो उसका नुकसान होगा, अगर अच्छा होगा तो उसका फ़ायदा होगा। अच्छा, अब आप ये जो मैंने आज के जो हमारा मास्टर क्लास है, इसके अंदर मैंने आपसे जिक्र किया कि हर बंदा चाहता है कि रुपया पैसा उसके पास वो साथ से बनाए, ज़्यादा वेल्थ कमाए, तो वो कैसे कर सकता है। तो ये जो इंसिडेंट हुआ उसने हमें बताया कि यार पाकिस्तान में ना लोग बदकिस्मती से हम ना एक प्रोसेस ओरिएंटेड कौम नहीं है। दूसरी बात, अच्छा ये हमारे यहाँ नहीं, अमेरिका में भी ये रोना है। वो कहते हैं कि जी यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेजेस, स्कूल आपको ये सिखा देती हैं कि आपने कैसे पैसा कमाना, या आपने कोई शोबे में जाएंगे, उसमें एक्सीलेंस लेंगे, कोई डिग्री लेंगे, तो उसके बाद आपको जॉब मार्केट में जाएंगे और आपका पैसा कमा लेंगे। लेकिन वहाँ भी ये नहीं बताते कि वो जो पैसा कमाएंगे उसके साथ आपने क्या करना है। ये दुनिया में कहीं नहीं सिखाते। ये हर बंदे की अपनी नीड है और रिक्वायरमेंट है। अगर किसी की नीड और रिक्वायरमेंट है तो वो थोड़ी सी तवज्जो देगा, तो वो ज़रूर इन चीज़ों को समझेगा और उससे वो फ़ायदा उठाएगा। दरअसल है क्या, इसमें तो चंद बातें मैं आज आपके सामने रखूंगा कि जो इसके लिए ज़रूरी है। नंबर 1 बात यह है कि जो भी आप पैसा कमाएं, ज़िंदगी में जितनी जल्दी आप अपने लिए कोई लाहे अमल बना लें कि मैं अपनी आमदनी का दिस मच जो है ना वो सेविंग करूंगा और वो इन्वेस्टमेंट में डालूंगा, जितनी जल्दी है जी, अर्ली एज में 20 में, 22 में, 24 में, 25 में, जितनी जल्दी आप इस बहुत बड़े डिफ़िकल्ट मिशन के ऊपर एम्फेसाइज कर लें और आप उस पर लग जाएं, उतनी जल्दी आपके फाइनेंशियल फ्रीडम आ जाएगी। क्योंकि ये जो हम रियल एस्टेट की चीज़ें बेचते हैं ना, जो आपके सामने कहते हैं, इस पर कंपाउंडिंग इफेक्ट होता है। अच्छा, वो कंपाउंडिंग इफेक्ट जो है वो ओवर द ईयर जो है ना वो कहाँ से कहाँ आपका सरमाए को कहाँ से कहाँ ले जाता है। नंबर 1 पॉइंट है, जितनी जल्दी आप इसके साथ फोकस हो जाए और इस पे काम करना शुरू कर जाए। नंबर 2 पॉइंट ये है कि जितना ज़्यादा ज़िंदगी में आप पैसा कमा के उसको होल्ड करने की अहलियत पैदा कर लें अपने अंदर, होल्ड करने की, उतना आप फाइनेंशियली वेल ऑफ हो जाएंगे। लोग पैसा कमाते हैं लेकिन वो होल्ड नहीं कर सकते। पैसा आता है, जाता है, फिर उनको पैसे की जरूरत होती है, फिर पैसा आता है, जाता है। इस प्रोसेस के अंदर वो जो उसकी जो सीड है ना, वो ज़मीन में नहीं लगा सकते। यानी कोई आपने फर्ज करें आपके पास कहीं से 20 लाख रुपया आ गया है और आपने कोई डाउन पेमेंट की शक्ल में कोई चीज़ ले ली है और फिर उसके ऊपर आपने कमिटमेंट दी कि भाई मैं अगले 2 सालों में 40 लाख और दे दूंगा, और वो आपकी कोई 1 बेड अपार्टमेंट या कोई आपकी इस तरह की चीज़ बन जाती है। सही है ना। अब ये एक पूरा प्रोसेस है और एक मरहला है और इसके अंदर आपको पैसे, सारी बात है, अगर आपके पास इकट्ठे ही 60 लाख रुपए होते तो फिर तो आप कोई और चीज़ की तरफ जाते हैं, क्योंकि आपका ज़्यादा पैसे, आपका है ही 20 या 18 या 15, तो आप उसी साइज़ की चीज़ की तरफ जाएंगे। अब आपने जो पैसा कमाना है वो उसमें लगा देना। जब आप लगा देंगे वो उसमें होल्ड हो जाएगा, यानी वो आप खर्च नहीं कर सकते। ठीक है ना। अब आप खर्च नहीं कर सकते, फिर आपको पैसे की जरूरत पड़ती है, तो फिर आप पैसे के लिए और काम करते हैं, यानी और पैसा कमाते हैं। आप अदर सोर्स ऑफ इनकम, कोई और सिस्टम जो चलाना है ना। फर्स्ट करें शुरू में आपका नहीं चलता, आपने कोई असासा बना लिया, आप किसी को उधार पकड़ लेते हैं कुछ अर्से के लिए कि यार थोड़े से पैसे चाहिए, ये वो, तो आप मैनेज कर लेते हैं। जब आप मैनेज कर लेते हैं, वो होल्ड करने की अपने अंदर अहलियत और कैपेसिटी पैदा कर लेते हैं, तो अब आप साल 2 साल के अंदर अब आपकी वो प्रॉपर्टी कुछ और ही शेप अख्तियार कर लेती है। वो आपका सरमाया कई गुना बढ़ जाता है और आपको समझ आती है कि अच्छा ये हुआ मेरे साथ, कि यानी मैंने एक मुश्किल काटी और पैसा जो कमाया था वो मैंने यहाँ लगाया। इसका मतलब आप कहते हैं कि अच्छा इस तरह होता तो मैं अब एक और तो मैं तो 3-4 मैनेज कर सकता हूँ। ये मैं ख़त्म करूँगा तो मैं एक और में चला जाऊँगा, तो वो मैं मैनेज कर लूँगा, तो फिर किसी और में चला जाऊँगा। तो इस तरह आप जो है ना
آپ کے احساس سے بننا شروع ہو جاتے ہیں. اس طرح آپ کا پیسہ جو وہ آپ ہولڈ کر لیتے ہیں. پہلا پوائنٹ کیا تھا کہ آپ جتنی جلدی اس پروسیس کو شروع کر لیں. دوسرا پوائنٹ کیا ہے کہ آپ جتنی جلدی ہولڈ کر لیں چیزوں کو تو وہ اس صورت میں آپ بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں. نمبر 3 یہ ہے کہ جی آپ کی جو آمدنی ہے نا اور اخراجات ہیں اس کے اندر کوئی خاص فرق ہونا چاہیے. یعنی اخراجات کم ہو آمدنی زیادہ ہو. صحیح ہے نا. فرض آپ کو اپنی جو بھی آمدنی ہے اس کے 20% 30% پہ جینا سیکھنا چاہیے. یعنی 20% یا 30% آپ خرچ کریں گے اور باقی 60% یا 70% آپ انویسٹ کریں گے اپنی آمدنی کا منتھلی یا ایئرلی. اب آپ کہیں گے یار یہ تو اس کا مطلب ہے آمدنی آپ کی اور بڑھنی چاہیے. تو جو آمدنی بڑھنی ہے نا وہ آپ کی تو اس کے بغیر تو معاملہ ہی کوئی نہیں ہے. اچھا آمدنی اس لیے نہیں بڑھتی کہ جب آپ نے کوئی کمٹمنٹ نہیں کی ہوتی, کہیں کوئی انسٹالمنٹ نہیں پے کرنی, کہیں کوئی آپ کی کمٹمنٹ نہیں ہے, آپ کے پاس پیسہ آتا ہی نہیں ہے. یہ بہت بڑی سائنس ہے, عام بندے کو یہ نہیں پتہ لگتا. جب آپ نے پیمنٹ کرنی ہوتی ہے نا تو آپ کے پاس پیمنٹ آتی ہے, ٹھیک ہے, انفلو بڑھ جاتا ہے. نیچرلی آپ کوئی کام کرتے ہیں, آپ اس پہ جمع تفریق کرتے ہیں, آپ کی سوچ اور دوسروں کی سوچ فرق ہو جاتی ہے. یہ جو لوگ کشتیوں میں بیٹھ کے پاکستان سے باہر جاتے ہیں نا وہ یہ چیزیں سمجھتے نہیں, یہ باریکیاں نہیں سمجھتے. آپ دیکھیں میں ابھی سڑک پہ جا رہا ہوں, آگے جا کے روڈ کرب ہے, مجھے یہاں سے تقریباً آپ جو کوارٹر جو کلومیٹر ہے وہ نظر آ رہا ہے, آگے سے مجھے نہیں پتا کہ آگے کیا ہے. ٹھیک ہے نا. لوگ جو عام طور پہ جو کشتیوں میں جانا چاہتے ہیں کہ ہمیں باہر چلے جائیں گے ہمارے پیسے آ جائیں گے, وہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہاں ہمیں پورا روڈ دور تک واضح نظر آئے گا اور سیدھا ہوگا اور ہم اس پہ چڑھ جائیں گے تو ہم اس جگہ پہنچ جائیں گے جہاں ہم پہنچنا چاہتے ہیں. بس یہ غلطی ہے ان کی, اس لیے وہ کشتیوں میں جان کی بازی لگا دیتے ہیں. امریکہ میں بھی میں آپ کو کہا رہا ہوں پچھلے ہفتے سے امریکن کے اوپر ریسرچ کر رہا ہوں, امریکہ میں بھی اسی طرح جو آپ کو میں روڈ کو تشبیہ دے رہا ہوں آپ کی فائنینشیل فریڈم کی طرف یا فائنینشیل معاملات کی طرف, وہاں بھی کوارٹر کلومیٹر یا آدھا کلومیٹر یا اس طرح نظر یا 1 کلومیٹر نظر آئے گا. صحیح ہے, پورا روڈ نظر نہیں آتا. یعنی یہ ایک اگر سوچیے اگر اتنی کلیئرٹی ہو جائے, ٹھیک ہے, تو پھر وہ نوکری نہ ہو کہ جس کے اندر پھر نوکری اگر ہوگی وہ کلیئرٹی ہے جی آپ کی تنخواہ یہ ہے اور کبھی مہنگائی ہوگی تو 30% بڑھ جائے گی اور مہنگائی 42% بڑھی ہوگی, آپ کی تنخواہ 30% بڑھے گی اور آپ پھر بھی لوڈیاں ڈالیں گے کیونکہ آپ کو فائنینشیل مینجمنٹ ہی نہیں آتی, آپ کو فائنینشیل نالج ہی نہیں ہے. تو آپ نوکری میں رہیے, وہی بہترین ہے آپ کے لیے. 12% کے نقصان پہ بھی آپ لوڈیاں ڈال رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں کہ بھئی ہمیں تو 12% نقصان ہو گیا سال کا, کیونکہ آپ کو فائنینشیل نالج نہیں. نوکری میں یہی تو پرابلم ہوتا ہے بندے کا, اس کا ایک ٹنل ویژن ہوتا ہے. تو یہ نوکری ہوتی ہے کہ جس میں سیدھا راستہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جی آپ نے 60 سال اسی پہ جانا ہے, 10% یا 20% یا 30% ہر سال کیا دوسرے سال تنخواہ بڑھ جائے گی, ہر سال بھی بڑھ جائے گی تو مہنگائی اس حساب سے بڑھ رہی ہے. تو آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں پھر؟ جو آپ کا یہ جو دماغ ہے وہ اتنا آپ کا جو ہے نا سیف کھیلنے کا عادی ہو جاتا ہے کہ بس آپ نوکری جوگے ہی رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. جیسے وہ رن مریض جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ بیوی جوگے ہی رہ جاتے ہیں. وہ زندگی کے اندر اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا, لیکن ان کو وہی نظر آتا ہے. تو نوکری والوں کو بھی صرف نوکری نظر آتی ہے, ان کو دنیا کا نہیں پتا کہ دنیا کیسے کما رہی ہے, ملٹی بلینئرز بن رہے ہیں لوگ, یہ کیا ہو رہا ہے, تو وہ نہیں سمجھتے. ٹھیک ہے نا. تو آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ کو اپنی آمدنی کو اس لیول پہ لے جانا ہے کہ آپ کا 30% پہ 20% پہ 10% پہ آپ کا گزارا ہو رہا ہے اور باقی سارا آپ کو بچ رہا ہے. دیکھیں زندگی میں ایک بات یاد رکھیں, ابھی تھوڑی ویڈیو لمبی ہوگی, آپ ہمیں اگر بند نہ ہو جائے شاید. ہاں جی بس بات مکمل کر لوں نا میں. دیکھیں زندگی میں نا ایک بات یاد رکھیں, یہ جو فائنینشیل معاملات ہیں یہ ایک ڈسپلن مانگتے ہیں, اور یہ ڈسپلن سیلف ڈسپلن ہے, کسی نے آپ پہ امپوز نہیں کرنا. کوئی آپ کو نہیں کہے گا جی آپ بزنس میں ان امریکنز پہ جن پہ ریسرچ کر رہا ہوں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم 100 گھنٹے ویک میں کام کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک چھٹی کرتے ہوں گے تو روزانہ 16 گھنٹے کام کرتے ہوں گے. تو ملازم جو ہے وہ 8 گھنٹے بھی نہیں کام کرتا, 6 گھنٹے ہی کام کرتا ہے. تو 1-2 گھنٹہ آنے جانے کا 1-2 گھنٹہ خدا حافظ کرتے کرتے وہ 8 گھنٹے مشکل پورے کرتا ہے, کیونکہ وہ ایک آپ سمجھ لو کہ اس کے اوپر ایک بھار ہوتا ہے نا کام. تو یہ جو امریکنز ہیں جو ملٹی بلینئرز ہیں یہ 16 گھنٹے کام کرتے ہیں کام. اچھا پھر وہ فائنینشیل معاملات کے لیے اور بڑی خوبصورت بات ہے کہ اگر آپ اس ریلیونٹ شعبے کے اندر ہیں کہ جو آپ کو پسند ہے
تو پھر آپ کام نہیں کر رہے. کام تو وہ ہے نا کہ جو آپ کو پسند نہیں ہے آپ کو کرنا پڑ رہا ہے, تو آپ وہ کام ہے. جو کام آپ کو پسند ہے وہ تو کام ہی نہیں ہے. تو پھر جو آپ کا شوق ہے وہ آپ نے سارا دن 24 گھنٹے شوق پورا کریں یا 16 گھنٹے کریں یا 18 گھنٹے کریں, تو اس سے آپ کا ڈائریکٹلی جو ہے نا یہ آپ کی فائنینشیل انکم کے اوپر جو ہے نا ایمفسائز یعنی اثر ڈالتی ہے چیز, کہ اگر آپ کی فائنینشیل آمدنی بڑھے گی تو آپ کی زندگی کے اندر آپ کا جو کام آپ کر رہے ہیں اس کو آپ کو پسند ہوگا, محبت ہوگی اس سے, تو اس سے آپ کی جو زندگی ہے نا اس کے اوپر ڈائریکٹلی اثر پڑے گا اور آپ کی زندگی جو ہے نا اس میں پیسہ زیادہ آئے گا. صحیح ہے. اچھا, اب یہ جو زیادہ پیسہ, اچھا اور بھی بہت سارے ذریعے ہیں, میں ویڈیو لمبی ہوگی. زیادہ پیسہ کمانے کے لیے آپ کو ایک ٹیم بلڈ کرنی ہوگی. آپ ایک ان لوگوں کو اکٹھا کریں گے کہ جو واقعی اس مقصد کے لیے آپ کے ساتھ ایک مٹھی ہیں, کہ جو آپ مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں. پھر ان کا مقصد ایک ہوگا, آپ کا مقصد ایک ہوگا, ان کو آپ موٹیویٹ کریں گے, ان کو ٹرینڈ کریں گے, ان کو آپ ایک نقطے پہ اکٹھا کریں گے, تو آپ بہت پیسہ کمائیں گے. جتنے بڑے بزنسز ہیں وہ اس ٹیم کے بغیر نہیں ہیں, کہ بڑی ٹیم آپ کو چاہیے, سالڈ افیکٹو ڈیڈیکیٹڈ ٹیم چاہیے آپ کو, سو دیٹ کہ آپ وہ مقصد حاصل کر سکیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. تو یعنی یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں. پھر آپ کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے وہ آپ کو چاہیے, آپ کا پیسہ بڑھے گا اس سے, فیصلہ کرنا کہ بھئی جائیں. پھر آپ کی رسک ٹیکنگ جو ہے, بگ رسک ہے تو بگ ریوارڈ بھی ہے اس حساب سے, اور وہ آپ بڑا رسک اس وقت لے سکتے ہیں جب کہ زندگی میں آپ بہت سارے رسک لے کے اس ٹریننگ سے پہنچ جائے گا, آپ کو بڑا رسک لیں گے آپ کو پرابلم نہیں ہوگا. تو اس سے آپ کا ڈائریکٹلی جو ہے نا پیسہ آپ کا بڑھے گا, اس سے کہ جتنا بڑا آپ رسک لیں گے اتنا بڑا آپ کا پیسہ ہے. پھر یہ کہ آپ اپنے کام کو سیریسلی لیں, پھر زندگی کو سیریس لیں, اس سے آپ کا پیسہ بڑھے گا. دیکھیں, یہ زندگی کو سیریس لینے کا یہ مقصد نہیں کہ ہم کشتی میں سوار ہو گئے تو لائف رسک لے رہے ہیں. یہ سیریسنس نہیں ہے زندگی کی. یہ تو ہم نے, آپ سوچیں کہ ہم نے تو یہ تو ایک یعنی ایک آر یا پار والی سائنس ہے, جوا کی طرح کی ہے, کہ یا تو زندگی بچ جائے گی یا زندگی تباہ ہو جائے گی, اور ہم نے وہ کر لیا. یہ بالکل سیریس نہیں ہے. زندگی سیریس یہ ہے کہ آپ زندگی کو بیٹھ کے پلان چاک آؤٹ کریں کہ میری زندگی میں کتنے مرحلے ہیں, کتنا ٹائم ہے, کتنی ریکوائرمنٹ ہے, کتنی میری ذمہ داریاں ہیں, کتنا مجھے پیسہ چاہیے, کتنے میرے گولز ہیں, کہاں میں نے پہنچنا ہے, کہاں رہنا ہے, کہاں زندگی گزارنی ہے, کیا مجھے شوق ہے, یہ سارے. اور پھر ان کے اوپر آپ نے اس طرح کام کرنے کہ آپ کو پورا یقین ہوگا یہ چیزیں ہوں گی. پھر اگر آپ سب کچھ گولز بناتے ہیں اور آپ کا یقین ہی نہیں ہے تو پھر آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. اور یقین کیسے ہوگا؟ یقین آپ کا تب ہوگا کہ جب آپ وہ کام کر رہے ہیں زندگی کے اندر کہ جو صحیح ہے, جس کا آپ کو فائدہ تو ہے ہی ہے, دوسروں کو فائدہ ہے, جس سے آپ لوگوں کی زندگیوں میں ایک امپیکٹ کریٹ کر رہے ہیں, تو پھر آپ کا یقین بڑھے گا. جب آپ ایسا کام کر رہے ہو گے, آپ نے دیکھا جو لوگ سوشل ورک کر رہے ہوتے ہیں وہ, اب آپ سوچو کہ وہ کتنا خوش ہوتے ہیں اور کتنی ان کی زندگی جو ہے نا ایک خوشگوار ہوتی ہے, زندگی بڑی انرجی ہوتی ہے, موٹیویشن ہوتی ہے کہ وہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں, پرائڈ لے رہے ہیں, وہ ہیرو طرح جی رہے ہیں زندگی. تو یہ یقین پیدا کرنے کے لیے اگر کسی کا اپنے اوپر یا اپنی صلاحیتوں پہ یا اپنے کام پہ یا اپنی اس بات پہ یقین نہیں ہے کہ وہ پیسہ نہیں کما سکے گا, تو یہ جو یقین ہے نہ ہونا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ رانگ پروفیشن کے اندر ہے. اگر آپ کسی کو تھک لگا رہے ہیں, اگر آپ کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں, اگر آپ کسی کو چیٹ کر رہے ہیں, تو آپ کا یقین آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا, وہ آپ ایک کام کر رہے ہوں گے میں بھی, لیکن آپ کی خوشی نہیں ہوگی, آپ کی جو باڈی لینگویج ہے اس کے اوپر اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا, آپ کو صبح اٹھنے کو دل نہیں کرے گا اس طرح سے, جس طرح سے آپ کو اچھا کام کرنے کے لیے دل کرتا ہے کہ میں وہ کام کروں گا جو کہ اچھا بھی ہے, میرا شوق بھی ہے, اور لوگ بھی اس سے بینیفٹ اٹھا رہے تو وغیرہ. تو جو فائنینشیل جو آپ کی انویسٹمنٹ معاملات ہیں, آپ کی انویسٹمنٹ کیسے گرو کرے گی, آپ ایک اچھے فعال خوبصورت زندگی کیسے جئیں گے, اچھے شہری کیسے بنیں گے, یا یہ ضروری ہے. اور آپ کی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی انفارمیشن ملے, اور یہ وہ انفارمیشن ہے کہ جو بنیادی طور پہ زندگی بدل دینے والی انفارمیشن ہے, میں اس بڑی یقین کے ساتھ آپ سے بات کرتا ہوں کہ یہ اگر کوئی سن لے ریگولر بیسس کے اوپر تو اس کی ایسی برین واشنگ ہوگی, میں آپ کو بڑے اعتماد سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ فعال ہو جائے گا, افیکٹو ہو جائے گا, اس کے انکم میں بہت بڑا چینج آ جائے گا, اس کی سوچ بہت بڑی ہو جائے گی, وہ اپنے آپ کو بڑا فعال اور افیکٹو سمجھے گا,
وہ اس کے اندر جو صلاحیتیں ہیں وہ نکھر کے سامنے آ جائیں گی. تو یہ انہی موضوعات کو ہم لے کے آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں, کیونکہ دیکھیں انسان سارے برابر ہیں, اللہ نے تمام انسان برابر بنائے ہیں. اب کئی لوگوں کو ایسا گروپ میں اثر آ گیا کہ جو لوگ چھوٹے ذہنی سطح کے ہیں تو وہ لوگ پیچھے رہ گئے. کئی لوگوں کو ایسا انوائرمنٹ میں اثر آ گیا کہ وہ ایک ایسے انوائرمنٹ میں چلے گئے جو کہ ایک گروئنگ انوائرمنٹ ہے, یعنی یا ایک وہ ایسا انوائرمنٹ ہے کہ جس کے اندر ابنڈنس ہے. وہ لوگ جو ہیں وہ بہت فائدہ اٹھا رہے ہیں, کما رہے ہیں پیسے, وسائل, ریسورسز, اور وہ لوگوں کو فائدہ دے بھی رہے ہیں. ایسی پروڈکٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں, ایسی پروڈکٹ لوگوں کو دے رہے ہیں جس کے اندر لوگوں کا گارنٹیڈ فائدہ ہے. تو وہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ پیسہ کماتے ہیں. تو بہرحال ان موضوعات کے اوپر ہماری انشاءاللہ اور ماسٹر کلاسز آتی رہیں گی, سو دیٹ کہ آپ ان کو سنیں, دیکھیں, لوگوں کے ساتھ شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اتنی محنت کے بعد اگر آپ ویڈیو ابھی تک دیکھ رہے ہیں تو ہمارے ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ الگوریدم کے اندر ہماری ویڈیوز آگے جائیں, لوگوں تک جائیں, تو سو دیٹ کہ یہ میسج زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.